بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اینڈ بیوٹی. ویورز امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے. تو آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں بیبی گرلز کے لیے فینسی فروک کی بہت ہی خوبصورت سٹائلش ڈیزائننگ. ویڈیو کو دیکھیے گا, کمنٹس کیجیے گا, اس کے علاوہ آپ لوگ میرے چینل فیشن اینڈ بیوٹی پہ وزٹ کیجیے گا مزید ویڈیو کے لیے. بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے اور آپ لوگ جیسے کہ دیکھ رہے ہیں کتنی فینسی فروک کی ڈیزائننگ ہے. آپ لوگوں کو ہر طرح کا آئیڈیا اس ویڈیو میں ہو جائے گا. تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.